میں گزارش کریں گا کراچی سے ہمارے مہمان سید ہادی رضا جعفری صاحب سے کہ ممبر پر تشریف لائے اپنے محسوس انداز میں صلی و سلام محمد علیہ محمد علیہ محمد پیش فرمائیں. مل کے باواز بولے ہر
اس کے دامن کو پھر کے اس مجلس رضا سے واپس بھیجے۔ میں پیش خدمت کرتا ہوں پروردگار کے نام سے آغاز کلام کیا، رسول خدا پر درود و سلام کیا، مولا علی کی ولایت بیان کی۔ اب جناب زہرا کی شان میں دو سے تین مصرے اچھا کلام چل گیا تھا، وہ ایک بہت ہی مشہور زمانہ کلام ہے، شاید آپ کے اس علاقہ سے جو ہے اور لاہور میں میں فرسٹ ٹائم پڑھا تو شاید اس پڑھا اس بارے میں ہو سکتا ہے کسی نے پڑھا۔ جناب عباس کی شان وہ آپ اس بات کو نظر پیش کر دیں، لیکن اس سے پہلے جناب زہرا کی شان میں دو سے تین اگر اجازت دیں تو پیش کرتا ہوں۔ سلوات پڑھا ہے محبت کی زبان، اس کے بعد میں
Thank you.
तुमको
अकबर जवां अभी तेरे मन के दिन थे। पर जिनकी आंखें नम हो चुकी हैं नमे वाला मौला उनके लिए होने वाले गुरूर फरमाए। मेरी माया भी सुन रही है इस बैन को, करियन जवान की लाश के बाप हमारे माँ के लिए बहुत बड़ा सपना होता है। माँ बाप जिंदा और जवान मर जाए तो माँ ये हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। बतौर खास कर अकबर